میخانے کا ذکر ہے کہ کوئی عام میخانہ نہیں، میخانے رسول کا ذکر ہے، مدینہ پاک کا ذکر ہے، اور پھر رندوں کا ذکر ہے۔ اے میرے کوئی عام رند نہیں، اے میرے حضور دے جڑے اشاق نے دنیا بھری پی ہے جنہوں نے، اے انہوں رندوں کا ذکر ہے۔ تو میں جناب پیش کر رہا ہوں کہ تسی بھی اتنا کرنا تو ضرور سنو، لیکن دل کی گل نہیں روشن کرتا ہے۔ مسجد سے مسجد تجھے
مجھ سے پوچھے کوئی کیا مجھ پہ مشکوک میں گزری کیسو بیس